السلام علیکم ورحمۃ اللہ، امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک تمام دوستوں کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں گھریلو الماریاں اور کچن کا کام۔ ویڈیو کے شروع میں آپ کو ایک کمرے کی الماری دکھاؤں گا، درمیان میں دوسرے کمرے کی الماری دکھاؤں گا، اور آخر پر کچن کا کام آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ۔ کسی بھی دوست کو یا بھائی کو اسی طرح کی الماری بنوانی ہو یا کسی اور ڈیزائن میں الماریاں وغیرہ یا کچن کا کام کروانا ہو تو وہ ہم سے رابطہ کریں، جو اوپر واٹس ایپ نمبر لکھا ہوا ہے اسی نمبر پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ 10% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ ہم فرنیچر آرڈر پر تیار کرتے ہیں، چنوٹی کام بھی ہم تسلی بخش کرتے ہیں، گھریلو الماریاں وغیرہ یا کچن کا کام یا دروازے وغیرہ بنانے ہو تو ہم سے رابطہ کریں، ہم 10% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ آپ کو فرنیچر فراہم کریں گے۔ مزید فرنیچر بنوانے کے لیے یا فرنیچر کی معلومات حاصل کرنے کے لیے میرے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں، اور ہمارے یوٹیوب چینل ایم طفیل فرنیچر ہاؤس کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اس چینل پر ہم آپ کو فرنیچر کے اچھے اور نیو ڈیزائن، عمارتی سامان اور گھریلو الماریاں، کچن کا کام، دروازوں کا کام اور مزید اسی طرح فرنیچر کی اچھی اور نیو ورائٹیاں دکھاتے رہیں گے۔ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل ایم طفیل فرنیچر ہاؤس کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں، کمنٹ کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ مزید اگر آپ نے ڈیزائن دیکھنے ہوں تو ہمارے فیس بک پیج پر بھی آپ کو مل سکتے ہیں، جو اوپر نمبر لکھا ہوا ہے اس نمبر کو فیس بک پر سرچ کریں گے تو آپ کو فیس بک پر بھی پیج مل جائیں گے۔ بہت شکریہ، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ۔